बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं हमशारी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान मरकज़ नज़र बना हुआ दुनिया में। एक तो हमने डोनाल्ड ट्रंप के साथ हमारी दोस्ती हमें भारी पड़ रही है। दूसरा, यूएई और सऊदी अरब में कशीदगी पाकिस्तान के लाखों लोगों है। और सबसे अहम, 2025 जाते जाते मौजूदा हुकूमत पर ऐसे गलीज दाग छोड़ गया। इसके मनाजर जो अडयाला जेल के बाहर मुख्तलिफ कैमरों ने महफूज कर लिया, ये दागदार मनाजर मौजूदा हुक्मरान और उनके वो मुलाजम जो गैर कानूनी हकामात मानते हैं, ताहयात पूरी तारीख में स्याह धब्बों के तौर पर पहचाने जाएंगे। नाजरीन, सियासी हुकूमतें एक दूसरे से इंतकाम लेती है, लेकिन एक ऐसा शख्स इस वक्त 2.5 साल से जेल में बंद है, कैद तन्हाई में है इमरान खान, जिसने 81 से और उससे पहले इक्तदार में आने वाली सियासी जमातों का जीना मुहाल कर दिया है। वो डरोना ख्वाब बन चुका है इमरान खान के लिए। उसे 65 साल 73 साल उसकी उम्र और 65 साल सजा सुना दी गई। और दूसरा, अब कुछ लगड़ बगड़ चमचे करचे कह रहे हैं GHQ में भी केस में भी उसे सजा हो जाएगी और 73 साल की उम्र में शायद ये सजाओं की सेंचुरी मुकम्मल करना चाहते हैं उसके खिलाफ। लेकिन सजाओं से आपको पाया क्या? कल रात उसकी 3 बहनें, अलीमा, उज़मा नियाजी, नौरीन नियाजी, सलमान अकरम राजा, जो करोड़ों रुपए फीस लेते हैं, एक सड़क किनारे पीछे एक बुरा सा ट्रक खड़ा है और साथ उसके में रात को जो मनाजर वाटर कैन पर सख्त सर्दी में उस पर वाटर कैन से हमले किए गए। पीटीआई के मुताबिक उसमें जहरीला पानी था। इसकी तो हुकूमत तर्जहर हुकूमत को तो झूठ जहेज में मिला है। वो फेंका, उसे गिरफ्तार किया उसकी बहनों को और शायद पार्लिमानी लीडर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के शाहिर खतक गाड़ी में, और उसकी बहन मुक्का लहरा रही है। मुझे ये मनाजर याद आ गए जब इमरान खान पर वजीराबाद में हमला हुआ, उन्हें गोलियां लगी, गोलियां। बाज राय कह रहे हैं 3 तरफ से गोलियां चलाई गई। खैर, उसका मुकदमा नहीं हुआ, लेकिन उसी बहन भाई की बहनें जो दर्जनों मर्तबा उन पर तशद्दुद किया गया, बाल पकड़कर घसीटा गया, जेलों में बंद किया गया, मुकदमात के अंबार। इमरान खान से मिलने गई, एक दरख्त का पत्ता नहीं तोड़ा। लेकिन पंजाब पुलिस, जिसकी 2 लाख से ज्यादा तादाद है और अरबों खरबों रुपए बजट है शायद, उन्होंने नहिती खवातीन और पीटीआई के 14 लोग कमोबेश, या इससे कम ज्यादा होंगे, जब सारी रात जुल्म और सर्दी से ठहरते रहे, रेन कोट उन्होंने पहना हुआ था, जब उन्हें अदालती हुक्म के बावजूद उन्हें मुलाकात नहीं करवाई गई, जब उन्हें पुरअमन बैठने नहीं दिया गया, फिर पानी से हमला कर दिया। और उस पर भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुन सीसा पलाई दीवार बन गए। जितने भी थे, वो हजारों थे, सैकड़ों थे, जितने भी थे, लेकिन तारीख एक शख्स ही लिखता है, पीछे कारवां बनता जाता है। लेकिन जब उसे पकड़ा, गिरफ्तार करके ले गए, इस दौरान उससे पहले उसकी बहनें कहती रही, बच्चों, नौजवानों, आप चले जाओ, ये आप पर झूठे मुकदमा दर्ज करेंगे, आपको गिरफ्तार करेंगे। लेकिन डूब के मर जाना चाहिए उन लोगों को जो इमरान खान से अहद वफा निभाने के लिए उसके नाम पर वोट मांगते रहे। टोटल पंजाब से, मैं पीटीआई की क़यादत औलिया हमजा, जिनका नहायत मुतरक है, काबिल तारीफ है उनका किरदार, कितने एमपीए वहां पहुंचे, कितने एमएनए वहां पहुंचे, कितने सेनेटर वहां पहुंचे। उनमें शाहिद खटक, सलमान अकरम राजा, जो 2-2 3-3 करोड़ लेता है, वो रात की सख्त सर्दी में उसकी तस्वीरें देखें, ये मनाजर तारीख में लिखे जाएंगे। लेकिन वो लोग नहीं पहुंचे, एमपी एमएनए। हाँ, केपीके पहुंचे, पंजाब के लोग भी पहुंचे, लेकिन अक्सरियत नहीं पहुंची। लेकिन नाज़रीन, इमरान खान ने यह साबित कर दिया कि पाकिस्तान के सियासत पर 2 खानदानों ने राज किया। एक पीपल्स पार्टी जुल्फकार अली भट्टो से शुरू हुए, बेनजीर साहब आई, उन्हें शहीद कर दिया गया 27 दिसंबर 2027 को। 2000
7 کو नवाज शरीफ वो तो बार बार डील मास्टर हैं, जैसे हर एक होती है की मास्टर की हर कमरे को लग जाती है, तो ये हर एस्टेब्लिशमेंट से लड़ते हैं और हर एस्टेब्लिशमेंट से पैर पकड़ के सुलह कर लेते हैं और मुल्क से भाग जाते हैं। इख्तिदार भी उन्हीं से लेते हैं जिन्हें बुरा भला कहते हैं, जिन्हें बुरा। लेकिन ये इमरान खान आउट ऑफ सिलेबस आ गया, इनकी सोच से बाहर आ गया। नाज़रीन, ये बार बार मनाजर देखें, शाहिद खटक जो एमएनए है वो मुक्का लहरा रहे हैं, उनकी बहन मुक्का लहरा रही है, उन्हें चक्री के पास छोड़ दिया। उन्होंने कहा बाकी सारे लोग छोड़ो, हम दोबारा आ जाएंगे। क्या पाकिस्तान की पुलिस या सरकारी महकमे जितने भी हैं क्रॉस दी बोर्ड, क्या उनका ये फर्ज है कोई हुक्मरान उन्हें कहे किसी बेगुनाह को गिरफ्तार करो तो वो कर दे, किसी का होटल सील करो, सील कर दे, दुकान सील कर दे, कारोबार बंद कर दे? क्या जब उन्होंने ये महकमा ज्वाइन किया था हर जायज नजायज हुक्म मानने का? असल मुल्ज़म ये है। अगर हर अदारे से 50-100 बंदे जिन्होंने इख्तियारात से तजावुज़ किया, हराम का पैसा कमाया, गैर आईनी गैर कानूनी काम किया, झूठे मुकदमा दर्ज किए, केस चाहे एफबीआर के हों, चाहे पुलिस के हों, चाहे एफआईए के हों, चाहे कोई भी हो, इन 50-50 गंदे आंडे जो ये काम करते हैं और इनकी बार बार तहकीकात कराई जाए, उनको नौकरियों से निकाल दिया जाए, तो हुक्मरान जो मर्जी आता रहे, ये जुल्म का सिलसिला बंद हो जाएगा। शायद कायदे आज़म ने इसीलिए कहा था कि आप किसी भी हुक्मरान का गलत हुक्म मानने के पाबंद नहीं हो। मैक्सिमम पीएसपी और डीएमजी अफसर क्या हैं, उन्हें ओएसटी कर देंगे, सूबा बदर कर देंगे, घर भी रहेगा। लेकिन इन्होंने नहीती औरतों पर, बहनों पर मुकदमा दर्ज कराया। ये शर्मनाक मनाजर, डूब मर जाना चाहिए, इन्हें डूब के मर जाना चाहिए। दूसरी तरफ कुछ लगड़ बगड़ चमचे करचे कह रहे हैं कि अब मौजूदा हुक्मरानों की भी छुट्टी, और मैं खबर दे रहा हूं, बाज वफाकी और सूबाई वुज़रा, अहम ओहदों पर तैनात सरकारी अफसर, इनकी करप्शन की अरबों रुपए की फाइलें बन चुकी हैं, बनाना शुरू कर दी गई, और कुछ फाइलें मैंने खुद देखी हैं, इनमें अहम ओहदों पर तैनात है। और एक सूबाई वजीर ने तो अपने मिसलेनियस फंड में करोड़ों रुपए, अरबों रुपए खा गए। क्या वाकई ही जो कुछ लगड़ बगड़ चमचे करचे ये कह रहे हैं कि केयर टेकर निजाम लाया जा सकता है, टेक्नोक्रेट, जो कि आइन में गुंजाइश नहीं है, लेकिन अब आइन ही ना रहा तो उसमें गुंजाइश की क्या जरूरत है? जब जस्टिस अमीनुद्दीन होंगे, जो मर्जी फैसला करा लो, इनके पास तो स्ट्रीट पावर नहीं है। वो लीडर जिसे 80 से 90% अवाम में मकबूल है, इमरान खान, वो गिरफ्तार है। बीच में आपको मैंने अलीमा खां के शॉर्ट भी सुनाए जो उन्होंने कहे, सलमान अकरम राजा, शाहिद खटक और दीगर जो मुजाहिरीन हैं उनके कहे। आलिया हमजा की आप तस्वीर देखें, इस खातून ने मर्दों का मुकाबला किया। नाज़रीन, बहरहाल ये अफसरान के अगर तमाम महकमों में, और ऐसे ही साफत के गंदे आंडे जो हर हुकूमत के करीब होते हैं, उनसे जाते हैं, उनके साथ बाहर सरकारी टूर करते हैं, तोशाखाना से गिफ्ट लेते हैं, या सरकारी मरात पैसों की सूरत में, या कोई बड़े काम लेते हैं, ऐसे गंदे आंडे हर एक से 100 निकाल दिए जाए तो ये मुल्क तरक्की की तरफ आ जा सकता है। सलमान अकरम राजा की तस्वीर बता रही है कि उसने सड़क पे सख्ती में बैठकर वाटर कैन का सामना कर लिया, लेकिन जमहूरी जद्दोजहद करने वालों की में अपना नाम लिखा दिया। इमरान खान भी क्या चीज है, पहले खुद डटा, फिर उसकी बहनें उससे 10 गुना ज्यादा डट गई, और बहनें उसकी अपने नवासे या नवासी पोते या पोतियों को, खवातीन मासूम से ये बच्चे देखें, इनको लेके आई। जब हम ना होंगे या कोई तारीख लिखेगा तो कहेगा कि शौकत खानम दुनिया से चले गई, लेकिन उसके बेटे और बेटियां और पोते नवासों ने वो रकम लिख दी जो इस मुल्क में 4-4, 5-5 दफा इक्तदार में रहे और अरबों रुपए बाहर ले गए, लेकिन अवाम के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। उन लुटेरों को मैं, जो हराम का पैसा कमाते हैं किसी भी तरीके से, उन ये निशाने इबरत बन जाएंगे। नाज़रीन, अब ये देखें, दूसरी तरफ सेल अफरीदी के पंजाब के दौरे पर स्वाति साहब ने, केपीके ने लिखा है कि हमारा वजीर आला आया, जो सियासी और हुकूमती अदाब के खिलाफ उसके साथ सलूक किया गया, यहां तक कि मोटरवे पर उसे खाना नहीं खाने दिया गया, स्ट्रीट लाइट बंद कर दी गई,
راستے بلاک کیے گئے. نہ 2025 غلیظ ترین، پہلے بھی ماضی میں کوئی مثالی ہمارا ملک نہیں ہوتا، کیونکہ قرضوں کی جو دلدل میں ہم پھنس چکے ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہے. لیکن موجودہ حکومت کے طوطے اڑ چکے ہیں. میری اطلاع ہے نئی ٹیم تیار کی جا رہی ہے. اب وہ کرتے ہیں نہیں کرتے، یا ان سے ڈرا کے مزید کوئی فائبر لے دیتے ہیں. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں. اور کل کے دن میں علیمہ ہاں کہاندن بہنیں، پوتے، نواسے، 2 لاکھ کی فوج سے زیادہ رینجر اور دیگر سرکاری ادارے، 3 بہنیں اور چند لوگ، ہزاروں لوگ تھے جن میں سے 14 لوگوں کو گرفتار کر کے اور ٹی وی پر ڈکٹیشن دے کر پروپوگنڈا کرا کے ناکامیوں کو کیا. 2025 جاتا جاتا حکومت اور چند لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا داغدار کر گیا. ان کے مسخ صورت چہرے ہیں جو آج سمجھتے ہیں نا بہت طاقتور ہوں. شاید انہوں نے تاریخ نہیں پڑھی، فرعون کو نہیں پڑھا، شادات کو نہیں پڑھا، دنیا کے بادشاہوں نے سلطنتیں فتح کی، لیکن آج ان کا نام لینے والا بھی اچھے لفظوں میں کوئی نہیں. کہتا یہی ایک وہم تھا، میں بڑا اہم تھا. ناظرین، کیا موجودہ حکمرانوں کے جانے کا وقت آ گیا ہے؟ اس سلسلے میں بعض لوگ خبریں سینئر صحافی دے رہے ہیں اور بعض لگڑ بگڑ چمچے کر رہے ہیں. سیل افریدی کے دورے پر جو ہوا، سواتی صاحب جو وزیر اسپیکر ہیں، انہوں نے پنجاب کے اسپیکر کو دیکھا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے سیاسی جو وابستگی پوری کرتے ہیں. حالانکہ ان کے ساتھ سب سے زیادہ ملک احمد خان کے ساتھ ترو مسلم لیگ نون نے کیا. قمر جاوید باجوہ جب تھے تو وہ جو ایک ناکام نااہل آدمی تھے عمران خان کے دور میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار، انہیں بنانا تھا، ان کے لیے ساری سٹیج سجائی تھی، لیکن ان کو بھی تو ہوا. لیکن وہ اب کیا رول ادا کرتے ہیں دیکھتے ہیں کہ نہیں. دوسری طرف ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس موجودہ حکمران کی مشکلات اب بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں. اس موقع پر اعزاز سید اور دیگر صحافیوں نے ایک خبر دی ہے. یہ خبر کتنی سچ ہے کتنی حقیقت نہیں، میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. انہوں نے کہا عدالت سے نواز شریف کے حق میں فیصلہ آ گیا. یعنی کہ یاسمین راشد جو جیل میں بند ہے، وہ ان سے 50,000 سے لی تھی. جویہ صاحب کو رات کو مارا پیٹا گیا، انہیں تبدیل کیا گیا. پوری دنیا جاتی ہے. اس وقت وہ ایڈیشنل ڈائریکٹر ایڈمن اریگیشن تھے، آج کل وہ پتہ نہیں شہر خموشاں کے کچھ ہیں. انہوں نے یہ کہا عدالت سے نواز شریف کے حق میں فیصلہ آ گیا. عدالت نے اس کو نہیں بلایا کہ آر او صاحب آپ کو کس نے مارا پیٹا، آپ کو چینج کیوں کیا گیا، فارم 45 لے کر آؤ. ٹیکنیکل بنیاد پر ان کے ہاتھ میں فیصلہ دے دیا. بہرحال عدالت سے نواز شریف کا ہمیں فیصلہ آ گیا. ان کی جیت پر بڑے بڑے سوالیہ نشانات ہیں. محسن نقوی وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اس وقت، نگران وزیر، اور محسن نقوی معافی چاہتا ہوں، محسن نقوی اس وقت نگران وزیر اعلیٰ تھے. سابق ڈی جی آئی ایس ندیم انجم تھے. یہ اعزاز سید کا سیاست.com نے کہا سابق ڈی جی آئی ایس ندیم انجم تھے. الیکشن کی رات لاہور میں برجمع تھے اور اس حلقے کے ریٹائرنگ افسر کو اسی رات بدل دیا گیا تھا. آج کل جو چیئرمین سی ڈی اے تھے رنداوا صاحب، جو آج کل رنداوا صاحب، وہ اس وقت کمشنر لاہور تھے. ان کو بہت سی چیزوں کا پتا ہے، بہت سی چیزوں کا تو اور لوگوں کو بھی بہت پتا ہے. کس طرح رابطہ بند کیا، کس طرح کارڈن آف کیا گیا، چاروں طرف سے گھیرا گیا، کون آیا، کون کون سے ہوئے. لیکن اسی طرح ناظرین، ہارے ہوئے نواز شریف لاہور سے جاتے جاتے 25 میں جو داغدار یادوں کو لے کے گیا، اور کچھ لوگوں کے لیے یقیناً اچھا بھی ہوگا، انہیں جتا تو گیا، لیکن وہ اپنے آپ کو آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ 8 فروری 2024 کو یاسمین راشد سے میں جیتا. ادھر کے ہار میں گیا تھا، اسی لیے انہیں وزیر اعظم نہیں بنایا گیا. وہ تو کہہ رہے تھے کہ مجھے وزیر اعلیٰ بنایا جائے. ناظرین، خیر میں نے بتا دیا آپ کو، سردیوں کی راتوں میں ماؤں بہنوں پر ٹھنڈا پانی پھینکنے والوں کے منہ سے ماؤں بہنوں کی عزت کی باتیں اچھی نہیں لگتی ان حکمرانوں سے. علیمہ ہاں چھوڑ دے، عمران خان کی بہن ہے، وہ کوئی ایک عام خاتون ہے. کیا بار بار ایک بہن کا جیل میں بھائی سے ملنے جانا کس قانون میں جرم ہے؟ اور گھٹیا گفتگو کر کے لگڑ بگڑ چمچے خرچے کر کے ان کے لیے اب عطا تاڑڑ بھی باتیں کرتے ہیں. ان کے اپنا
پیپلز پارٹی کے کہتے ہیں یہ الیکشن ہار گئے تھے، ادھر پی ٹی آئی کے نامزد امیدوار جیتے تھے. خود کہتے ہیں سلمان اکرم راجہ کی میں نے آپ کو فاتحہ کی تصویریں دکھائیں اس بند میں. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی سوشل میڈیا پر وزیر اعلیٰ بیوروکریسی کو استعمال نہیں کیا بلکہ بارش سے بچاؤ کے لیے چھتری لے کر چلے گئے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ اگر دوسرے صوبوں کا کوئی بھی وزیر آئے اس کی عزت احترام کرے، انہیں مقام دیں. ناظرین کتنا ڈمی سپیکر پنجاب ہے، وہ قومی اسمبلی کے سپیکر ہے کہ جو اکثریت میں اپوزیشن جماعتیں ہیں محمود چودھری کا نوٹیفیکیشن نہیں کر سکے. سینٹ کے چیئرمین کیسے ڈمی ہیں کہ راجہ ناصر عباس کو عمران خان نے کیا وہ کر نہیں سکے. یہ ثابت ہو گیا کہ عمران خان انہیں لے بیٹھا ہے، عمران خان ان سے جیت گیا ہے. اور دوسری طرف ناظرین یو اے ای اور سعودی عرب کے تنازع میں پاکستان کا نیوٹرل رہنا بہت ضروری ہے، یہ وقت کا تقاضا ہے. ورنہ دوسری طرف ناظرین ثاقب بشیر یہ سپریم کورٹ کے ہائی رپورٹر ہیں، بڑے اچھے رپورٹر ہیں. انہوں نے عدلیہ کے بارے میں بتائیں جس کے جسٹس امین الدین ہیں آئینی عدالت کے سربراہ. انہوں نے ایک کلپ میں گفتگو میں کرتے ہوئے کہا، ثاقب بشیر نے یہ سن لیں، اس کے کیسز سنتے رہے. اب یہ صورتحال بنی ہے کہ جب یہ چھٹیاں ہوئی تو ان چھٹیوں سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ایک جو سرکولر جاری ہوا جس میں اس کو آپ روسٹر کہہ سکتے ہیں کہ ججز کا روسٹر. تو جسٹس بابر ستار کا جو سنگل بینچ ہے وہ تقریباً 5-6 ماہ کے بعد پہلی دفعہ یہ سنگل بینچ جو ہے وہ بحال ہوا اور آج سمیت 3 دن کے لیے یہ جو ہے وہ سنگل بینچ بحال ہوا تھا. اب خبر یہ ہے کہ ان 3 دنوں میں جسٹس بابر ستار کے سامنے نہ ہی سنگل بینچ، نہ ہی ڈویژن بینچ، نہ ہی کوئی ارجنٹ کیس، نہ ہی کوئی پرانا کیس مقرر کیا گیا ہے. یعنی کہ جسٹس بابر ستار اس روسٹر کے مطابق وہ انہوں نے سنگل بینچ لگانا تھا، کیسز سننے تھے، کیسز کے فیصلے کرنے تھے، 3 دن یہ بینچ لگنا تھا. لیکن روسٹر میں تو جسٹس بابر ستار کا بینچ موجود ہے لیکن ان کے سامنے کوئی بھی کیس مقرر نہیں ہوا. جہاں سپریم کورٹ کے جسٹس، ہائی کورٹ کے جسٹس صاحبان کو انصاف نہ ملے تو 25 کروڑ عوام کا مقدر اگر باہر نہیں نکلو گے، 2025 کی یہ آخری ویڈیو ہے، ویلاگ ہے. اس کے بعد آپ کے لیے کوئی وقت نہیں ہوگا. نواز شریف نے کبھی آرمی چیف کے خلاف بیان نہیں دیتے تھے. متی اللہ خان ان میں فرق ہے. ایک لیڈر بھٹو کو کہتا تھا مجھے نہیں چھوڑوں گا. نواز شریف صاحب پی ڈی ایم میں نعرے لگائیں، حکومت کے لگڑ بگڑ چمچے کرچے بہت پروپوگنڈا کر رہے ہیں، لیکن عوام کا ایک فیصلہ ہے کہ لیڈر ہمارا. کہا جا رہا ہے کہ 2026 کے لیے جو آ رہا ہے پیش کی سب کو عید مبارک اور نیا سال مبارک، لیکن اس میں کہا گیا ہے کہ نجومیوں کو اور لگڑ بگڑ چمچے کرچوں کو کہے کہ عمران خان کے لیے اچھا نہیں ہے. نہیں، جس کے ساتھ 25 کروڑ عوام ہو اس کے لیے اچھا ہے. آپ تنہا رہ گئے ہو، آپ اکیلے رہ گئے ہو، آپ تلاشے گمشدہ ہو گئے ہو، آپ کی سیاسی ساخ مسخ شدہ بدبودار سی بن چکی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو مظالم 3.5 سال سے جاری ہیں، جس کے آخری مناظر آپ نے ڈیالہ جیل کے باہر دیکھے، 26 میں یہ مظالم جاری رہتے ہیں یا کوئی آئے گا جو اس ظالم کو روکے گا. آخر میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی نے اسٹریٹ موومنٹ بارش میں بھی جاری رکھی. اس موقع پر انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنی عوام کی خدمت جاری رکھیں گے. دوسرے موقع پر ناظرین یہ سلمان نیازی ہیں ادھر، یہ ویسے ادھر نظر نہیں آتے علیمہ خان کے ساتھ، لیکن میڈیا پہ اکثر نظر آتے ہیں. لیکن یہ پی ٹی آئی کا انٹرنل معاملہ ہے. لیکن حکمرانوں اور سیاست دانوں کی فائلیں بننا شروع ہو گئی ہیں. یہ انہیں ڈرا کے مزید ترامیم کرائی جائے گی یا واقعی تبدیلی آئے گی. آخری ویڈیو ناظرین یہ ہے کہ اس موقع پر شفیع جان نے جو خصوصی معاملے خصوصی، انہوں نے کیونکہ ہم جہاں گئے وہاں کرفیو لگ جاتا تھا، انہوں نے کیا کہا، یہ کلپ
خیبر پختونخوا کی بات کی تو ہم نے تو لاہور کو نہیں دیکھا، کیونکہ ہم جہاں جاتے تھے، جہاں موومنٹ کرتے تھے، وہاں پہ لائٹس بند ہو جاتی تھی، سائٹس کی دکانیں بند کر دیتے تھے، کرفیو لگا دیتے تھے. تو ہم نے تو لاہور کو نہیں دیکھا کیونکہ لائٹس ہم نے دیکھی نہیں. ہم جہاں بھی جاتے تھے کرفیو نافذ ہو جاتا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طریقے سے لاہور کے لوگوں نے ہمیں ویلکم کیا، جس طریقے سے ان کے جذبات تھے، جو ان کی کمٹمنٹ تھی عمران خان صاحب کے ساتھ، لاہور کی فضا میں آج بھی عمران خان صاحب راج کر رہے ہیں. اور جس زیادتی سے، بربریت سے، فسادیت سے ان لوگوں کو انہوں نے وہاں پہ پریس کر کے رکھا ہوا ہے، وہ آپ کے سامنے تھا. وہاں ہم جہاں بھی جاتے تھے لوگوں نے بھرپور طریقے سے ہمیں ویلکم کیا. پنجاب اور لاہور آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. ناظرین پہ بتاتا چلوں، علیمہ کی بہن نے کہا ہم اگلے منگل کو پھر آئیں گے، یعنی کہ 25 میں ان کی ملاقات نہیں ہونے دی، 26 میں پھر آئیں گے. پارلیمانی سیکرٹری شاہد خٹک ایم این اے کہتے ہیں اگلے ہفتے ہم سندھ کے دورے میں جائیں گے، دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی کا جمہوریت بند کمروں تک محدود رہتا ہے کہ وہ بھی بٹوں کی پارٹی کو زرداری کی پارٹی بناتے ہیں. تمام حالات آپ کے سامنے رکھے. بین الاقوامی غزہ میں فوجیں بھیجنے کا معاملہ اہم، افغانستان کے ساتھ حالات کشیدہ، یو اے ای اور سعودی عرب کے مابین کشیدگی میں پاکستان کو نیوٹرل رہنا ہے، کیونکہ یہی پاکستان کے مفاد میں ہے. 2025 جاتے جاتے اچھی یادیں نہیں چھوڑا، اور 26 کیا کرے گا، لیکن چند حکمران اور اعلیٰ افسران اور وزیروں کے لیے خبر ہے کہ جاگ دے رہنا، ہونا تے نہ رہنا، وہی تاڑیاں فائلہ بنا رہے ہیں. ان کے نام بھی ہیں، لیکن یہ کہانی چند دنوں میں اگر موسم ٹھیک ہوا تو کھلا ہوگا. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان